أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے دا باٹم لائن کے ناظرین کرام السلام علیکم محترم ناظرین ہم اپنی آج کی ویڈیو میں حضرت وارس علی شاہ دیوا شریف رحمت اللہ علیہ اور ایک کچرا اٹھانے والے خاکروب کا قصہ آپ کے سامنے پیش کریں گے جو یقیناً آپ کے لیے دلچسپی کا باعث ہوگا ناظرین کرام آفتاب ولایت سیدنا حافظ حاجی وارس علی شاہ کاظمی سادات کے حسین گلدستے کے گل نو بہار ہیں سن 1822 میں دیوا شریف بھارت میں پیدا ہوئے 7 سال کی عمر میں آپ قرآن کریم حفظ فرما چکے تھے صرف 14 سال کی عمر تھی کہ اہل طریقت کے دستور کے مطابق آپ کی دستار بندی بھی ہو گئی اور اسی وقت سے آپ کی ذات بابرکات سے سلسلہ رشد و ہدایت بھی جاری ہو گیا 15 سال کی عمر میں دربار خواجہ میں حاضر ہوئے تو جوش ادب نے جوتا پہننا بھی ترک کرا دیا پہلے حج کے لیے احرام باندھا جو باندھا تو ہمیشہ کے لیے دنیاوی لباس ہی ترک فرما دیا جد اعلیٰ حضرت علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم کے روزہ اقدس پر حاضر ہوئے تو صفت ابو ترابی کے اثر سے زندگی بھر کے لیے فرش خاک کو اپنا بستر بنا لیا کربلا پہنچے تو تشنہ لب شہیدوں کے غم میں ہمیشہ کے لیے بھوک پیاس کو اپنا توشہ بنا لیا روزے تو شروع سے ہی رکھتے آئے تھے مگر آپ مسلسل 7 روز تک افطار نہ فرماتے حج بیت اللہ شریف کی سعادتیں کم عمری میں ہی حاصل کرنے لگے تھے بغیر سامان سفر کے پیدل ہی دیار حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف روانہ ہو جایا کرتے تھے پھر سالہ سال وطن عزیز کی طرف لوٹ کر واپس نہ آتے دوران حج روزانہ مسجد حرام میں 2 رکعت میں پورا کلام پاک ختم فرما دیا کرتے تھے روبرو اس کے کچھ نہیں معلوم کیا ہوا بے خودی میں کیا نہ ہوا تاثیر برق حسن جو ان کے سخن میں تھی ایک لرزش خفی میرے سارے بدن میں تھی تمام عمر رشد و ہدایت کرنے والے یہ آفتاب ولایت سن 1905 میں اس جہان فانی سے کوچ کر گئے مگر آفتاب ولایت کی وہ کرنیں جو انہوں نے اس دنیا میں روشن کی آج بھی ان کے دم بدم سے ہر طرف زو فشاں ہیں ناظرین یہاں ہم آپ کی چند کرامات کا ذکر کرتے ہیں فرماتے ہیں کہ ہم مدینہ سے شام کو جا رہے تھے راستے میں ایک شخص نے کہا کہ حضرت اس راستہ سے آپ نہ جائیں ادھر ایک اونٹ دشمن ہے جب کسی مسافر راہگیر کو آتے دیکھتا ہے تو دوڑ کر اس کو زخمی کر دیتا ہے جب آدمی مر جاتا ہے تو قزاق لوگ جن کا اونٹ ہے مال اسباب آ کر لے لیتے ہیں مگر ہم نے نہ مانا اسی طرف چلے جب ہم ایک میدان میں پہنچے تو پھر واقعہ دیکھا کہ ایک اونٹ بلبلاتا ہوا آ رہا ہے جیسے ہی وہ ہمارے قریب منہ پھیلا کر دوڑا ہم نے کمر سے چاقو نکال کر اس کی زبان کاٹ ڈالی پاس وہ فوراً زمین پر گر پڑا اور مر گیا قزاق لوگ دوڑتے ہوئے آئے کہنے لگے کہ ہمارا اونٹ کیوں مارا اب کیا کھائیں گے ہم نے کہا خدا کا رزق کھاؤ فوراً سب نے توبہ کر لی اور کہا کہ حضرت ہم سب اس پیشہ پر لعنت کرتے ہیں پھر وہ سب آپ کے مرید ہو گئے اور ہم کو کئی دن مہمان رکھا محترم ناظرین اکرام سرکار وارس پاک کے باطنی فیوز و برکات اور روحانی اثرات سے خاص و عام برابر کا فیض اٹھاتے بلکہ آپ کی نگاہ پر اثر کمزوروں ناداروں بروں اور بدکاروں کے حق میں زیادہ کارگر ثابت ہوتی چنانچہ ہر قسم کے سالک اور مجذوب رند و پارسا عالم و جاہل فلسفی منطقی الہادی اور نیچری ہجوم در ہجوم آپ کے پاس آتے اور حقانیت کی دولت سے دامن دل بھر لے جاتے بہت سے فلاسفر جو پہلے معجزوں اور کرامات کا مذاق اڑایا کرتے تھے جب آپ سے ملتے تو قائل ہو جاتے اس طرح ہٹ دھرم دہریے جو پیغمبر تو کیا خدا تک کے قائل نہ تھے آپ کو دیکھتے ہی خداوند کریم کی ذات والا صفات پر ایمان لے آتے آپ کی ولایت کی تاثیر تھی کہ جس بستی میں آپ پہنچتے وہاں کے چھوٹے بڑے سب لوگ آپ کی طرف کھینچے چلے آتے تھے آپ کوئی دوا نہ دیتے مگر ایک اشارے میں مریض کی صحت ہو جاتی اور آپ کی زبان فیض ترجمان میں تاثیر مسیحائی تھی چنانچہ یہ واقعہ ہے کہ جب آپ چندر گڑھ میں رونق افروز ہوئے تو وہاں ایک کچرا اٹھانے والا بیمار خاکروب بھی بڑی عقیدت سے حاضر ہوا
مگر دور ہی سے سلام کر کے آہ و زاری کرنے لگا۔ اسے جزام کا مرض لاحق تھا، یعنی اس کو کوڑ کی بیماری تھی، اس لیے قریب نہ آتا تھا اور دور کھڑا روتا چلاتا رہتا تھا۔ کہنے لگا، میاں اب میرا ہاتھ کون پکڑے گا؟ سب کے مولا تو آپ ٹھہرے، مجھے کون قبول کرے گا؟ دو دن برابر اسی طرح تڑپتا رہا، آخر آپ کا دریائے رحمت جوش میں آ گیا۔ مسترب ہو کر آپ نے فرمایا، میں تجھے اپنی آنکھوں کے ذریعے مرید کرتا ہوں، مجھے اچھی طرح دیکھ لے۔ یہ کہہ کر آپ نے اپنا رخ روشن اس کی طرف پھیر دیا۔ چنانچہ رب نے ایسی مسیحائی دکھائی کہ آپ کی ایک نظر کی تاثیر سے اس کی صحت لوٹ آئی۔ دیکھتے ہی دیکھتے سب زخم بھر گئے، موذی مرض سے نجات پائی، دولت دارین مفت میں ہاتھ آئی۔ صحت یاب ہو کر خاک روب عالم جوش و مستی میں سرکار والا کے قدموں میں لوٹا جاتا تھا، یہ منظر بھی قابل دید تھا۔ نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہیں تقدیریں، جو ہو ذوق یقین پیدا تو کٹ جاتی ہیں زنجیریں۔ محترم ناظرین، یہ واقعہ عین الیقین از سید عبداللہ شاہ وارسی رحمت اللہ علیہ کی کتاب سے آپ کے سامنے پیش کیا گیا ہے۔ ناظرین اکرام، یہ شان ہوتی ہے اولیاء اللہ کی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے ہمارے چینل دا باٹم لائن کو، تاکہ ہم آپ کے لیے اور بھی بہترین ویڈیوز لا سکیں۔ اپنا، اپنے دوستوں کا، گرد و نواح کے لوگوں کا بہت خیال رکھیے۔ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بے حد محبت کیجئے۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔